أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق اللہ العظیم. چونکہ اس سے پہلے آیت آ چکی ہے, سنفرغ لکم ایہا الثقلان, دو بھاری قافلے جو ہیں اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے, ایک قافلہ انسانیت اور ایک قافلہ جو جنوں پر مشتمل ہے. اب یہاں اس آیت میں, آیت نمبر 33 میں براہ راست ان سے خطاب ہے, اے گروہ جن اور اے گروہ انس, یا معاشر الجن والانس, ان استطعتم, اگر تمہارے اندر استطاعت ہے, طاقت رکھتے ہو, ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض, کہ تم نکل بھاگو آسمانوں اور زمین کے دائروں سے, کناروں سے, تنفذوا تو نکل جاؤ, لا تنفذون الا بسلطان, نہیں نکل سکو گے مگر اللہ تعالیٰ کی سرت کے ساتھ. یہ آیت مبارکہ مشکلات القرآن میں سے ہے, پوری طرح ہم شاید ابھی نہ سمجھ پائیں جب تک کہ اور ہمارا علم جو ہے کائنات کے بارے میں, کاسموس کے بارے میں اور علم بڑھ نہیں جاتا. لیکن یہ کہ عام طور پر یہ سمجھا گیا ہے کہ یہ انسان اور جن جو ہیں, ایک حد تک ان کی رسائی ہے اس کائنات کے اندر, اس سے آگے نہیں. جیسے کہ آ چکا ہے, میں پہلے بھی بیان کیا ہے کہ جنات کے لیے غالباً یہ ہمارا جو سولر سسٹم ہے, یہ پورا جو ہے یہ ان کی جولان گاہ ہے, اس میں یہ جائیں, جدھر جائیں چلے جائیں, اس سے آگے نہیں. انسانوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ اس کے اندر بھی جو بھی فاصلہ طے کرتے ہیں, وہ ظاہر بات ہے کہ وہ اس کے لیے مشینیں ایجاد کر کے جہاں تک جا رہے ہیں جا رہے ہیں, لیکن اس پورے سولر سسٹم تک بھی ان کی رسائی ممکن نہیں ہوگی. لیکن یہ کہ ایک گمان میرا ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, کہ قرآن مجید جب آسمانوں اور زمین کی بات کرتا ہے تو وہ مراد ہوتی ہے کل کائنات, کل یونیورس. اور کل یونیورس کے کناروں سے نکل بھاگنا, اس کے کیا معنی ہے؟ اس کے معنی یہ ہے معدوم ہو جانا, یعنی یہ کہ جہنم میں پڑنے والے چاہیں گے کہ ہم معدوم ہو جائیں. کاش کہ جیسا کہ ہم نے پڑھا تھا سورہ نساء میں, فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّتٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. اس روز انسان چاہیں گے کسی طرح زمین شق ہو جائے, وہ اس میں دھس جائے اور زمین اوپر سے برابر کر دی جائے. یہ تو ہوگا یوم الحساب کو. لیکن سوال یہ ہے کہ من اقطار السماوات والارض, تمام آسمانوں اور زمین کے کناروں سے نکل بھاگنا, معدوم ہونا, یہ بھی بس میں نہیں ہے. اللہ کے اذن سے ہی ہم بنے ہیں, ہمیں وجود عطا ہوا ہے, اور اللہ ہی کا اختیار ہے جو ہمیں معدوم کر سکتا ہے. ہم لاکھ چاہیں کہ معدوم ہو جائیں, معدوم نہیں ہو سکتے, یہ بھی ہمارے اختیار سے باہر ہے. اذن رب ہی ہو تو ہم معدوم ہوں بغیر اذن رب. یہاں پر ویسے جو اللہ بسلطان, اللہ کا حکم, اللہ کی مرضی, اللہ کی سند, جس اس طرح کی کوئی بات ہے, اگرچہ عام طور پر بات وہ سمجھی گئی ہے جو پہلے میں نے بتایا, میرا گمان یہ ہے واللہ عالم. بہرحال مشکلات القرآن میں سے ہے. فبأی آلائے ربکما تکذبان, تو تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں اور کن کن صناعیوں اور کاریگریوں اور کن کی قدرتوں کا انکار کرو گے. یرسل علیکما شواظ من نار, تم پر پھینکے جائیں گے شعلے بھڑکتے ہوئے آگ کے, ونحاس, اور دھواں ملا ہوا, وہ آگ جس میں کہ دھواں ملا ہوا ہو, فلا تنتصران, پھر تم بدلہ نہیں لے سکو گے. فبأی آلائے ربکما تکذبان, فإذا انشقت السماء, جب آسمان پھٹ جائے گا, فکانت وردتن کا دہان,
تو ایسے ہو جائے گا گلابی رنگ کا جیسے کہ تیل کی تلچھٹ ہوتی ہے، جب تیل کو صاف کیا جاتا ہے تو اس کے نیچے جو تلچھٹ رہ جاتی گلابی رنگ کی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَن ذَنبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ، تو اس روز کوئی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوگی ان کے گناہوں کے بارے میں، نہ انسانوں سے نہ جنوں سے۔ اللہ تعالیٰ پوچھے گا، حساب کتاب بھی ہوگا، لیکن یہ کہ اپنی جگہ پر ہر ایک کے چہرے پر لکھا ہوگا اس کا انجام۔ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَىٰ نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ، چنانچہ کئی جگہ قرآن مجید میں نقشہ کھینچا گیا ہے، میدان قیامت میں جب لوگ کھڑے ہوں گے کچھ لوگوں کے چہرے تر و تازہ ہوں گے، کچھ لوگوں کے اوپر مردنی چھائی ہوئی ہوگی۔ جس کی مثال بہترین ہوتی ہے ہائی اسکولس کے اندر، ہر سال جب ڈکلیئر کرتے ہیں امتحان، سالانہ امتحان کا نتیجہ، تو جب کھڑے ہوتے ہیں طالب علم سننے کے لیے تو بعض لوگوں کے چہروں کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ یہ فیل ہونے ہیں، اس لیے کہ انہیں معلوم ہے لکھ کر کے آئے تھے ہم، اور بعض کے چہرے تر و تازہ ہوتے ہیں، انہیں اگر فکر ہوتی ہے تو اس کی کہ میں فرسٹ آتا ہوں یا نہیں آتا، بس اس کی تشویش ہو سکتی ہے، لیکن یہ کہ انہیں کوئی اندیشہ یہ نہیں ہوتا کہ وہ فیل ہو جائیں گے۔ تو فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَن ذَنبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ، اس دن پوچھا جانا ضروری نہیں ہوگا کسی سے بھی، نہ جن سے نہ ان سے، ان کے گناہ کے بارے میں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ، پہچان لیے جائیں گے مجرم اپنے چہروں سے، چہرے ان کے اترے ہوئے ہوں گے، انہیں تو معلوم ہوگا۔ یعرف المجرمون بسیماہم فیوخذ بالنواسی والاقدام، پھر ان کو پکڑا جائے گا ان کی پیشانی کے بالوں سے اور پاؤں سے، یعنی ہر ایک کو کوئی فرشتہ جو ہے وہ ادھر سے اس کی پیشانی کے بال پکڑے گا اور ادھر سے اس کی ٹانگیں پکڑ کر ٹاس کرے گا اسے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، جب پھینکا جائے گا اسے جہنم، یہ ہے وہ جہنم جس کو جھٹلاتے رہے تھے وہ لوگ کہ جو جھٹلانے والے تھے، هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، جسے مجرم گناہگار جھٹلاتے رہے۔ يطوفون بينها وبين حميم آن، اب وہ چکر لگاتے رہیں گے، اس آگ سے نکلیں گے پانی پینا چاہیں گے تو وہ پانی کھولتا ہوگا، حمیم آن، کھولتے پانی کے اور اس آگ کے درمیان۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، اب یہ تو اہل جہنم کا انجام ہے جو یہاں بیان ہو گیا، یہاں جنتیوں کے انجام سے پہلے ان کا بیان ہے۔ سورہ واقعہ میں پہلے جنتیوں کا بیان آئے گا اور پھر اہل جہنم کا بیان آئے گا، ترتیب عکسی۔ ولمن خاف مقام ربه جنتان، اور جو بھی اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا، لرزا و ترسا رہا، اس کے لیے دو جنتیں ہیں۔ یہ دو جنتیں کیوں کہی گئیں؟ اس کے لیے جو توجیہ میری سمجھ میں آئی ہے اس میں مجھے خاصا اطمینان ہے، انشراح ہے، کہ جنتیں جو جنوں کے لیے ہوں گی وہ علیحدہ جنت ہے، انسانوں کے لیے علیحدہ ہے۔ ظاہر بات ہے دونوں کے احساسات جدا ہیں، دونوں کے ذوق جدا ہیں، دونوں کے مذاق جدا ہیں، لہذا ایک جنت ہے کہ جو انسانوں کے لیے ہے اور ایک جنت ہے کہ جو جنات کے لیے ہے۔ ایک ہی طرح کی چیزیں ان دونوں کے لیے پلیزنٹ اور ان دونوں کے لیے جو ہو سکتی ہیں مسرت اور سرور آمیز، وہ ایک طرح کی نہیں ہو سکتی، ان کے تقاضے مختلف ہوں گے۔ تو لمن خاف، جو ڈرنے والے ہیں ان کے لیے جنتیں فراہم کر دی اللہ نے، وہی تسلیہ کا صیغہ ہے، چونکہ یہاں جنوں اور انسانوں سے خطاب ہو رہا ہے مسلسل۔ یہ جو جنتان ہوں گی یہ ابتدائی جنتیں جن کا ذکر یہاں ہو رہا ہے، اس کے بعد دو اور جنتیں ہوں گی، تو جنتیوں کے دو درجے ہیں، ان میں جنات بھی ہوں گے انسان بھی ہوں گے، تو چار ہو گئے۔ کمتر درجے کے جنتی انسان اور جن دو، اور برتر درجے کے جنتی انسان اور جن دو، تو دو اور دو چار۔ تو یہاں پر اس سورہ مبارکہ میں چار جنتوں کا ذکر ہے، پہلے یہ کمتر درجے کے جنتیوں کا ذکر ہو رہا ہے۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ذَوَاتَا أَفْنَانِ، اس کی بہت سی شاخیں ہوں گی اس جنت کی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِيَانِ، ان دونوں میں چشمے ہیں۔ اب عینان، ایک ایک جنت میں ایک ایک چشمہ ہے جو بہ رہا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ فیہما من کل فاکہت زوجان، اور ان دونوں میں ہر طرح کے جو میوے ہیں ان کی دو دو قسمیں ہیں جوڑے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان متکئین علی فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتین دان،
اور وہ وہاں تکیہ لگائے ہوں گے، سہارا لگائے ہوں گے ایسے فرشوں پر کہ جن کے استر بنے ہوئے ہوں گے گاڑھے ریشم کے، استر ہوں گے گاڑھے ریشم کے، تو جو ان کا اصل جو اوپر کا حصہ ہوگا وہ کس شے کا ہوگا، گویا کہ وہ تمہارے تصور سے باہر ہے. وجن الجنتین دان، اور دونوں جو باغ ہیں دونوں جنتوں کے، ان کے جو پھل ہیں میوے وہ جھک رہے ہوں گے نیچے کو ہوں گے، تاکہ آرام سے جنتی جو ہے جو چاہے حاصل کر لے. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف، ان جنتوں میں ہوں گی وہ عورتیں کہ جن کے نگاہیں نیچے جھکی ہوئی ہوں گی. عورت کے اندر شرم اور حیا جو ہے اس کا خاص زیور ہے، یہ خود اس کے حسن کا ایک حصہ ہے، تو نگاہوں کا نیچا ہونا یہ اصل میں حیا اور شرم کی علامت ہے، نیچی نگاہ والی. لم یطمسن انس قبلہم ولا جان، ان سے ان کو چھوا نہیں ہوگا اس سے پہلے نہ کسی انسان نے نہ جن نے ان سے پہلے، یعنی ظاہر بات ہے کہ جو جنوں کی جنت ہے اس میں ان کی مناسبت سے ان کے لیے بیویاں ہوں گی، اور جو مردوں کی انسانوں کی جنت ہے ان کے لیے ان کی مناسبت سے ہوں گی، اور وہ جو ہوں گی جو جنت جو جنوں جنات کی ہے ان میں جو بھی ان کے لیے ہوں گی ان کی بیویاں، انہیں بھی کسی جن نے پہلے چھوا نہیں ہوگا، اور اسی طرح انسانوں کے لیے جو جنت ہوگی اس میں جو ان کی بیویاں دی جائیں گی ان کو کسی انسان نے پہلے نہیں چھوا ہوگا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانِ، وہ جو ہوں گی بیویاں دی جائیں گی ان جنتوں میں وہ ایسے ہوں گی جیسے لال اور مونگے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانِ، کیا احسان کا بھلائی کا نیکی کا بدلہ احسان اور بھلائی کے سوا بھی کچھ ہو سکتا ہے؟ ان لوگوں نے اللہ کے لیے اللہ کے دین کے لیے اللہ کے احکام کی پابندی میں جو کچھ بھی انہوں نے محنتیں کی کوششیں کی، اب ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس کا بدلہ انہیں دینا ہے انہی صورتوں میں. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان سے پرے دو جنتیں اور ہیں. اب اس میں مفسرین کے مختلف اقوال ہیں، پہلی جنتیں کن کی ہیں دوسری جنتیں کن کی ہیں، اس لیے کہ اس کے لیے دو الفاظ جو آئیں گے سورہ واقعہ میں آئیں گے کہ ایک اصحاب الیمین ہے اور ایک مقربون ہے، ایک وہ ہے جو آگے اللہ کے بہت ہی مقرب بارگاہ ہو جاتے ہیں اولئک المقربون، اور ایک وہ ہیں کہ جو داہنے والے ہیں اور ایک ہیں شمال والے. تو ایک تو ہے بنیادی یہ گمراہ تھے یہ جہنمی یہ نیک تھے اور یہ جو ہے جنتی ہیں، لیکن ایک ہے بہت آگے والے فالسابقون السابقون اولئک المقربون، وہ لوگ جو آگے نکل جانے والے ہیں، وہ جو بلند تر نیکیوں والے ہیں بلند تر مقامات والے ہیں، جیسے کہ سورہ توبہ میں ہم نے پڑھا تھا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرُونَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، تو دو درجے ہو گئے تھے. تو اس طرح یہاں پر جو میرے نزدیک پہلی جنتوں کا تذکرہ جو ہے وہ در حقیقت ہے جو کم تر جنتی ہیں اصحاب الیمین، اور اب جو تذکرہ ہو رہا ہے وہ ہے جنت ان کی کہ جو مقربین بارگاہ ہیں سابقین. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان دونوں کو پرے اور دو جنتیں ہوں گی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ بھی دو ہوں گی ایک جنات کے لیے اور ایک انسانوں کے لیے. مدھامتان، بڑے گہرے سبز رنگ کی جنتیں ہوں گی، سبز کاہی جسے ہمارے ہاں کہا جاتا ہے گہرا سبز، سیاہی ماہل سبز، اتنی گہرا سبز ہو کہ سیاہی مائل ہو جائے، یہ میں ابھی عرض کروں گا اس کی خاص پس منظر ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ، اس میں دو چشمے ہیں ابلتے ہوئے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّانٌ، اس میں میوے ہیں کھجوریں ہیں انار ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ یوں سمجھیے کہ ایک تو ہے خالص عربی ذوق، اور عرب کا جو ایک خاص ماحول تھا، اور خاص طور پر عرب کا وہ علاقہ جس میں قرآن نازل ہوا ہے حجاز پہاڑی علاقہ ہے، اس میں جب آتے تھے چشمے اور جب بہہ جاتی تھی وادیاں تو ابلتی ہوئی پہاڑی، چونکہ چشمے جیسے ہوتے ہیں پہاڑی نالے تو ان کے اندر جوش و خروش ہوتا ہے، اور دوسرے کہ وہاں پر جو باغات ہوتے تھے کھجور کے درخت اور وہاں پر وہ سبزی جو رنگ ہے ان کا وہ سبزی مائل گہرا اور اسی کے اندر پھر جو چھاؤں ہے، تو جو ان کا تصور ہے ایک عربی ذوق ہے ایک عجمی ذوق ہے، وہ عجمی ذوق ہے جو پہلے بیان ہوا ہے، عربی ذوق ہے جو اب بیان ہو رہا ہے. فیہما فاکہتم و نخل و رمان، اب یہ چیزیں جو ہیں یہ عرب کے اندر کھجوریں ہیں انار ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان، اس میں ہوں گی بہت ہی اچھی عورتیں نہایت خوبصورت. ف
فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ حُورٌ مَقْصُورَاتٌ فِي الْخِيَامِ. اب یہاں حور کا لفظ آیا, پہلے میں نہیں آیا ہے. پہلے میں یہ تو آیا ہے فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ, لیکن لفظ حور یہاں آیا ہے. اسی کو نوٹ کریں گے کہ سورہ واقعہ میں بھی ایک کے ساتھ حور کا لفظ آئے گا, دوسرے کے ساتھ نہیں. حُورٌ مَقْصُورَاتٌ فِي الْخِيَامِ, اب یہ بھی عرب پس منظر ہے, خیموں میں رہنے والے. وہ حور, وہ حوریں کہ جو خیموں میں رکی رہنے والی ہوں گی. ظاہر بات ہے کہ وہاں پر تو عام طور پر شہر بہت کم تھے, پورے عرب کے اندر, حجاز کے اندر بہت کم. جو عام طور پر جو آبادیاں تھیں وہ خیموں میں رکی رہنے والیاں. بقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی, وہ شمع محفل نہیں بنتی بلکہ وہ چراغ خانہ بنتی ہیں. حور مقصورات فی الخیام فبأی آلائے ربکما تکذبان لم یطمثن انس قبلہم ولا جان, نہیں انہیں چھوا ہوگا ان سے پہلے نہ کسی انسان نے اور نہ کسی جن نے. یہ ان دونوں کے میرے نزدیک علیحدہ علیحدہ جنات کی جو جنت ہے ان میں جو ان کے لیے عورتیں اور بیویاں فراہم کی جائیں گی انہیں کسی جن نے نہیں چھوا ہوگا ان سے پہلے, اور جو انسانوں کے لیے جنت ہوگی وہاں جو انہیں بیویاں دی جائیں گی اور حوریں دی جائیں گی انہیں کسی انسان نے نہیں چھوا ہوگا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُتَّكِئِينَ عَلَىٰ رَفْرَفٍ خُضْرٍ وَعَبْقَرِيٍّ حِسَانٍ, وہ تکیہ لگائے بیٹھے ہوئے ہوں گے سب مسندوں پر اور بڑے قیمتی نفیس بچھونوں پر. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تَبَارَكَ اسْمُ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, بہت بابرکت ہے نام تیرے رب کا جو بہت ذی الجلال بڑائی والا ہے اور اکرام عظمت والا ہے. اب اس میں آپ نے دیکھا نبی, رسول, کتاب, کسی کا کوئی تذکرہ نہیں. اللہ اور آخرت, جنت اور دوزخ, باقی اللہ کی کریٹو جو اس کی ایکٹیویٹی ہے, آیات آفاقیہ, آیات انفسیہ, تذکیر بے آلائی اللہ, ان کا ذکر ہے. تو منفرد ہیں یہ صورتیں دونوں اس اعتبار سے, اور جوڑا ہونے کے وہ نسبت آپ کو بڑی نمایاں نظر آئے گی اس میں. وہ مضامین جو یہاں آئے ہیں ایک ترتیب سے, یہاں اس کی عکسی ترتیب سے. سورۃ الواقعہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعہ, جب وہ واقعہ رونما ہو جائے گا, یعنی قیامت جس کی خبر دی جا رہی ہے, جب وہ واقعہ پیش آ جائے گا, جب ہو پڑے گی وہ ہونے والی واقعہ, واقع ہو جانے والی. لیس لوقتہا کاذبا, اور جان لو اس کے واقع ہونے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے, وہ ہو کر رہنی ہے. خافضۃ رافعہ, جو پس کرنے والی ہوگی اور اٹھانے بلند کرنے والی ہوگی. بہت سے ہوں گے جو دنیا میں بڑے بلند مقام تھے اور وہ وہاں پست ہو جائیں گے, اور بہت سے ہوں گے جو فقراء تھے, غرباء تھے. ابو الدرداء, ابو ذر, ابو ہریرہ, فقراء صحابہ, ان کا جو مقام ہوگا اس کا کوئی تصور تم نہیں کر سکتے. خافضۃ رافعہ, پس کرنے والی, اٹھانے والی. اذا رجت الارض رجن, جب زمین کپ کپ آئے گی, لرزے گی جیسے کہ زلزلہ آتا ہے. وبست الجبال بسن, اور جب کہ پہاڑ ٹوٹ پھوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. فکانت ہوا منبسن, ریزہ ریزہ بھی ہو جائیں گے پھر غبار ہو کر اڑ جائیں گے جیسے کہ ریت اڑ جاتی ہے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا, اور تم تین گروہوں میں منقسم ہو جاؤ گے. اب یہ تین گروہ تھے وہاں, ایک وہ جو جہنمی تھے, دوسرے وہ جن کے لیے پہلی دو جنتیں ہیں, اور پھر تیسرا گروہ وہ جس کے لیے دو بعد والی دو جنتیں ہیں. یہاں اس کی وضاحت ہو, كُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا, تم ہو جاؤ گے تین گروہوں میں منقسم. فاصحاب المیمنۃ ما اصحاب المیمنۃ, تو جو دہنے والے ہوں گے, یا یمن جو کہتے ہیں وہ برکت کو بھی کہتے ہیں, جو مبارک ہوں گے. ما اصحاب المیمنۃ, تمہیں اندازہ ہے وہ کیا ہوں گے, دہنے والے کون ہوں گے, کس کیفیت میں ہوں گے, کس حال میں ہوں گے. وہ اصحاب المشمہ, اور دوسری قسم ہوگی بائیں والے, یا یہ شوم کا لفظ آتا ہے, شومی قسمت, جو برا انجام, برے انجام والے. ما اصحاب المشمہ, کچھ اندازہ ہے تمہیں, جانتے ہو وہ مشمہ کیا ہوگا, اصحاب مشمہ کیسے ہوں گے. یہ تو دو گروہ ہو گئے, والسابقون السابقون, اور اگلے آگے نکل جانے والے تو ہیں ہی آگے نکل جانے والے.
اولئک المقربون، وہ تو وہ ہوں گے جو بہت مقرب ہو جائیں گے، قریب ہو جائیں گے اللہ کے، مقربین بارگاہ. یہ تقرب ہی تو ہے نا، اللہ چاہتا ہے کہ انسان اللہ سے قریب ہو، قریب ہو. تو جو مقرب ہوں گے، جو دنیا میں جنہوں نے اللہ کا قرب تلاش کیا، وابتغوا الیہ الوسیلہ، اس کا قرب تلاش کرو، وجاہدوا فی سبیلہ، اس کی راہ میں جہاد کرو گے تو تم اس کے مقرب بارگاہ بن جاؤ گے. والسابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم، یہ نعمتوں والے باغات میں ہوں گے. سلت من الاولین وقلیل من الاخرین، یہ بڑی تعداد میں ہوں گے پہلوں میں سے اور تھوڑے ہوں گے پچھلوں میں سے. بعض لوگوں نے تو یہ سمجھا کہ پہلوں سے مراد ہے پہلی امت ہے، اور پچھلوں سے مراد ہوئے پھر یہ امت. اس اعتبار سے تو اس امت کی جو ہے بجائے فضیلت کے درجہ کم ثابت ہوا. صحیح بات یہ ہے، ہر امت میں سابقون الاولون والمہاجرون والانصار والذین تبعوهم بإحسان، یہ ہر امت میں رہا، ہر دور میں رہے گا. اب بھی وہ معاملہ ختم نہیں ہوا، کوئی صدیقین کے مقام کو پہنچیں گے، کوئی شہادت کا مقام عظمیٰ حاصل کریں گے، کوئی عام مومن صالحین جو ہے اس مقام پر رہ جائیں گے. تو اسی طریقے سے سابقون الاولون اور آگے نکل جانے والے، اور اصحاب الیمین وہ جو بھی پیچھے ان کے آ رہے ہیں، والذین تبعوهم بإحسان وہ بھی ہوں گے، عام صالحین مومنین بھی ہوں گے. تو مراد یہ ہے کہ اس امت میں بھی جو اس سے پہلے تھے، جیسے حضور نے فرمایا خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، تو پہلے لوگوں میں زیادہ تعداد ہوگی مقربین کی، بعد والوں میں بھی ہوں گے تعداد میں کم ہو گئے. بعد میں تعداد تو ہو جائے گی 1.5 ارب امتی جو ہیں محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم، اب ان میں مقربین کتنے ہوں گے، وہ تو آٹے میں نمک بھی نہیں ہو سکتے. تو سلت من الاولین، کثیر تعداد ہوگی پہلوں میں سے، وقلیل من الاخرین بعد والوں میں سے تھوڑے، اعلیٰ سرور موزونہ، وہ جڑاؤ تختوں پر بیٹھے ہوں گے، متقین علیہا متقابلین، اور اس پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے آمنے سامنے. یطوف علیہم ولدان المخلدون، اور ان پر گردش میں ہوں گے، چکر لگا رہے ہوں گے وہ لڑکے کہ جو سدا اسی طرح رہیں گے. یعنی ہوتا کیا ہے کہ آپ نے اپنے ہاں کو ملازم رکھا، بچہ رکھا، جوان، جو نوجوان سا چھوٹی عمر کا، کچھ عرصے کے بعد وہ بڑا ہو گیا، اب آپ چاہتے ہیں اسے گھر سے باہر کریں، اب کسی اور کو لاتے ہیں، حالانکہ وہ آپ کے مزاج سے واقف ہو چکا تھا، آپ کے ذوق سے واقف ہو چکا تھا. لہذا وہاں جو ہوں گے وہ ہمیشہ اسی طرح پر رہیں گے تاکہ وہ آپ کی خادم رہے، خدمت کرتے رہے. بے اقواب و اباریق، وہ آب خورے لے کر، جام اور مینا لے کر، آب خورے اور کوزے لے کر گردش میں ہوں گے، جام و مینا. وہ قاسم من معین، اور جام ہوں گے ان کے جو کہ بہت ہی نتھری ہوئی، صاف اور صاف شفاف جو ہے وہ شراب ہوگی. لا یصدعون عنہا، اس سے نہ ان کے سر میں کوئی گرانی ہوگی، دکھن ہوگی، ولا ینزفون، نہ وہ بہکیں گے، نہ بہکی باتیں کریں گے. یعنی دنیا کی شراب پر قیاس نہ کرو، وہ شراب الطہورہ جو ہے اس میں ایسی دونوں چیزیں نہیں ہوں گی، جو شراب پینے سے گرانی ہوتی ہے اور پھر یہ کہ اس میں آدمی جو بہک جاتا ہے. وفاکہت مما یتخیرون، اور میوے ہوں گے جو وہ پسند کریں گے، جون سا چاہیں اپنے سلیکشن پر. ولحم طیر مما یشتہون، اور اڑتے جانوروں کے، پرندوں کے گوشت ہوں گے جو انہیں پسند ہوں گے، یشتہون. وحور عین، اور حور ہوں گی، حوریں ہوں گی، بڑی بڑی آنکھوں والی. یہاں پہلی میں حور آ رہا ہے، دوسری میں نہیں آئے گا. یہ جو ہے وہی جو مرر امیج میں نے کہا تھا، اس کو سمجھ لیجئے آپ کہ اس طریقے سے پھر وہ جڑ جاتے ہیں. کام سال لولوئی مکنون، وہ حوریں جو ہوں گی وہ ایسے ہوں گی جیسے موتی ہوں، اور ان کو کہیں چھپا کر رکھا گیا ہو غلاف کے اندر. جزام بما کانو یعملون، اور یہ بدلہ ہوگا ان کے اعمال کا جو انہوں نے عمل کیے. مقربین نے، سابقون الاولون نے جو قربانیاں دیں، جو اثار کیے، جو جانثاریاں کی، جو سرفروشیاں کی. لا یسمعون فیہا لغوا ولا تاثیما، وہ نہیں سنیں گے اس میں نہ کوئی لغو بات اور نہ ہی کوئی الزام. الا قیلا سلاما سلاما، بس ان کے لیے ہر چہار طرف سے سلام اور سلام ہی کی آوازیں ہوں گی. یہ تو ہو گئے اب مقربون. اب آئیے وہ اصحاب الیمین. وہ اصحاب الیمین، ما اصحاب الیمین، اصحاب الیمین وہ کیسے ہیں تمہیں کچھ اندازہ ہے؟ فی صدر مخضود، وہ ہوں گے بیری کے درختوں میں جن میں کانٹا نہیں ہوگا. وطلح منضود، اور کیلے تہ بر تہ،
کیلوں کے گچھے جس طرح سے ہوتے ہیں وہ آپ کو معلوم ہے. وَظِلٍّ مَّمْدُودٍ سائے پھیلے ہوئے, وَمَاءٍ مَّسْكُوبٍ اور پانی بہتا ہوا, وَفَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ اور میوہ کثرت کے ساتھ, لا مقطوعۃً ولا ممنوع نہ ٹوٹا ہوا ہے کہ گرا ہوا ہے نیچے اور نہ ممنوع ہے کہیں ان کی پہنچ سے باہر نہیں ہے, ذرا ہاتھ بڑھائیں گے تو مل جائے گا لیکن درخت پہ لگا ہوا ہوگا. وہ فروشم مرفوع بچھونے ہوں گے ان کے بلند اونچے, انا انشأناہن انشاءً ان کے لیے بھی ہم نے جو بیویاں تیار کی ہیں ہم نے اٹھایا ہے ان کو بڑی اچھی اٹھان پر, فجعلناہن ابکارًا پھر ہم نے بنایا ہے انہیں کنواریاں, عربًا اترابًا پیار دینے والیاں اور دلانے والیاں, اور ہم عمر لے اصحاب الیمین یہ اصحاب الیمین کے لیے ہوں گے, سلت من الاولین یہ پہلوں میں سے بھی بہت ہوں گے, وسلت من الاخرین اور پچھلوں میں بھی بہت سے ہوں گے. یہ اصحاب الیمین ہوئے, اصحاب الشمال ما اصحاب الشمال اب رہ گئے وہ بائیں والے, کیسے ہیں وہ بائیں والے, فی سموم وہ تیز لو میں ہوں گے, وہ حمیم کھولتے ہوئے پانی کو پینے والے ہوں گے, ظل من یحموم اور سایہ ان کے لیے ہوگا دھوئے کا, لا بارد ولا کریم نہ ٹھنڈا ہوگا نہ سکون بخش ہوگا, انہم کانوا قبل ذلک مترفین یہ وہ لوگ ہیں جو اس سے پہلے دنیا میں بڑے خوشحال رہے, مرفع الحال تھے, ان کے پاس ساری آسائشیں تھیں, دنیا کا عیش و آرام تھا. وقالوا یصرون علی الحنس العظیم اور یہ ضد کر رہے تھے بہت بڑے گناہ پر, وہ بہت بڑا گناہ کون سا ہے, شرک, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, الحنس العظیم, کانوا یصرون علی الحنس العظیم, وکانوا یقولون اور وہ یہ کہا کرتے تھے, اذا متنا وکنا ترابا وعظاما اینا لمبعوثون کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں تو کیا پھر ہمیں دوبارہ اٹھا لیا جائے گا, او آباؤنا الاولون اور کیا ہمارے آبا و اجداد جو پہلے گزر چکے اتنے پہلے وہ بھی اٹھا لیے جائیں گے. قل کہہ دیجئے نبی, ان الاولین والآخرین یقیناً پہلے بھی اور پچھلے بھی, لمجموعون لازمن جمع کیے جائیں گے, الی میقات یوم معلوم ایک مقرر دن کے وقت پر جمع کیے جائیں گے, ثم انکم ایھا الضالون المکذبون پھر تم اے وہ لوگوں جو بھٹکے ہوئے ہو اور جھٹلا رہے ہو, بھٹک رہے تھے ہم نے نبی بھیج دیا رسول بھیج دیا کتاب بھیج دی تمہاری آنکھیں کھولنے کے لیے, تبصرتم و ذکرا لکل عبد منیب سورہ قاف کے الفاظ یاد کیجئے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے جھٹلا دیا ہے. ثم انکم ایھا الضالون المکذبون تو پھر اے بھٹکے ہوئے لوگوں اور جھٹلانے والے لوگوں تمہارا حال کیا ہوگا, لآکلون من شجر من زقوم تم کھاؤ گے اس زقوم کے درخت سے, فمالئون منہ البطون اس سے اپنے پیٹ بھرو گے, فشاربون علیہ من الحمیم اور اس پر پیو گے کھولتا ہوا پانی, فشاربون شرب الہیم اور ایسے پیو گے جیسے پیاس کا مارا اونٹ پیتا ہے, جیسے کہ پیاس سے مرا ہوا جنی بہت ہی زیادہ پیاس زدہ ہو پھر جہاں پانی اس کو مل جائے گا جس طریقے سے وہ اس کو پیے گا ایسے پیو گے. ھذا نزلہم یوم الدین یہ ہوگی ان کی مہمان نوازی, یہ ہوگی ان کی ضیافت, ابتدائی ضیافت اس روز قیامت کو. اب یہاں پر تو یہ تینوں گروہ جو اس کے سورہ جو الرحمن میں آخر میں آیا تھا معاملہ اس کا یہاں شروع میں آ گیا, ترتیب الٹی ہو گئی. اب آگے چلیے, اس سے پہلے کیا تھا, پہلے رکوع میں اللہ تعالیٰ کی صناعی اور خلقت, آسمان زمین بنائے, دریا چلائے اور ان میں سے موتی نکلتے ہیں, پہاڑ ہیں پہاڑ جیسے جو ہیں جہاز چلتے ہیں. اب یہاں ایک اور ایشان سے اللہ تعالیٰ نے بہت ہی عمدہ انداز میں سوال کے انداز میں, نحن خلقناکم فلولا تصدقون ہم نے تمہیں پیدا کیا تو کیا ہو گیا ہے تمہیں, کیوں نہیں تصدیق کرتے, کیوں نہیں مانتے کہ ہم دوبارہ بھی پیدا کر سکتے ہیں, کیوں تمہیں اس میں تعجب ہے, استعمال کیوں نظر آتا ہے, نحن خلقناکم ہم نے تمہیں پیدا کیا فلولا تصدقون افرأیتم ما تمنون کیا تم نے کبھی غور کیا جو تم ٹپکاتے ہو, وہ منی جو تم ٹپکا دیتے ہو, انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون رحم مادر میں اس کی تخلیق تم کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں,
یہ بہت وہ انداز ہے کہ پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، یہ بھی آگے آ جائے گا. یہ سارا تخلیق کا مرحلہ کون کر رہا ہے؟ جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ تین پردوں کے اندر وہ اللہ تخلیق کر رہا ہے. ابڈومینل وال بھی ہے، پھر یوٹرس کی وال ہے، پھر اندر وہ جلی ہے، تین تین پردوں میں. فی ظلمات ثلاث، کون تخلیق کر؟ تم تخلیق کرتے ہو، تم نے اعضا بنائے ہیں وہاں جا کے، تم نے ان کی آنکھیں اور کان بنائے ہیں. نحنو خلقناکم فلولا تصدقون افرأیتم ما تمنون، تم نے تو بس وہ بوند تھی وہ ٹپکا دی. انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، تم اسے بناتے ہو، تخلیق کرتے ہو مختلف مراحل سے، نطفہ اور علقہ اور مضغہ، یہ سب کچھ تم کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں؟ اس کا جواب سکھایا ہے. جہاں بھی یہ سوال آئے اس کا جواب دیجئے فوراً، بل انت یا رب، پروردگار تو کرتا ہے، ہم نہیں کرتے. یہ ساری کاریگری، صناعی، مصوری، خلاقی، یہ سب تیری ہے. نحن خلقناکم فلولا تصدقون ارأیتم ما تمنون انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین. یہ آیت بھی مشکلات القرآن میں سے ہے. بہرحال اس کی ایک توجیہ جو میری سمجھ میں آئی ہے وہ میں عرض کر رہا ہوں. ہم نے تمہارے مابین موت کو ٹھہرا دیا ہے اور ہم نہیں ہیں عاجز آنے والے. تمہارے مابین موت سے کیا مراد ہے؟ یہ جو دو زندگیاں ہمیں ملیں گی، ایک زندگی اس دنیا میں ہے، اس میں ایک جسم ہے ہمارے پاس، اس کے ساتھ ہم زندہ ہیں. موت پر یہ جسم مٹی میں چلا جائے گا، لیکن وہ جان اور روح، اس کے لیے موت نہیں ہے. پھر آخرت میں اٹھایا جائے گا تو پھر ایک ہمیں جسم دیا جائے گا. گویا کہ ویسے شعور تو ہمارا ہی ہے، وہی ہمارا شعور چلے گا، کنٹینیوٹی آف کانشیسنیس، وہ تو روح اور جان کے ساتھ ہے جو منتقل ہو رہی ہے، جسم جو ہے وہ نیا ملے گا. یہ دو جو تمہاری زندگی کے ادوار ہیں، اس کے مابین ہم نے ایک وقفہ ڈالا ہوا ہے، یہ موت کا. ہم نے یہ دیدار سے حائل کر دی ہے، یہ تم ہی ہو، ادھر بھی تم ہو ادھر بھی تم ہو، موت کے اس سرحد پر بھی تم ہو ادھر بھی تم ہو. روح وہی ہوگی، جان وہی ہوگی، البتہ اس کے جسم جو ہے علیحدہ دیے جائیں گے. موت ایک زندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر. لیکن اس میں جو اصل بات سمجھنے کی ہے، جو میں نے اس سے پہلے بھی عرض کی ہے اور یہاں اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے، بہت واضح ہو کر یہ بات آ رہی ہے کہ جو آخرت میں ہمیں جسم ملے گا وہ بعین ہی یہ نہیں ہوگا. یہ جسم تو اس زندگی میں بھی وہی نہیں رہتا، بدل رہا ہے، مسلسل بدل رہا ہے، کنٹینیوس چینج میں ہے یہ. میرے خون کے خلیات ارب ارب آج ختم ہو چکے ہیں، نئے پیدا ہو چکے ہیں، کل وہ ختم ہو چکے ہیں گے، نئے آ جائیں گے. اٹس اے کنٹینیوس پروسیس. ہماری کھال کے اوپر سے جلدی پھسلتی رہتی ہے اور بنتے رہتے ہیں، ناخن کٹتے رہتے ہیں اور بنتے ہیں وہ ناخن جو ہیں. تو جو ہمیں پیدا کیا جائے گا تو بین ہی کون سا جسم ہوگا؟ میرا 40 برس کی عمر کا جسم ہوگا یا 60 برس کی عمر کا جسم ہوگا یا 20 برس کی عمر کا جو جسم تھا وہ ہوگا، کون سا جسم ہوگا؟ تو جسم یہ نہیں ہے، جسم اور ہوگا، لیکن ہوگا اس جیسا جس کے اندر سارے یہ معاملات موجود ہوں گے. اور یہ کہ اس کے اندر جو جان اب دوبارہ ڈالی جائے گی اس جسم کے ساتھ، جو ملحق کی جائے گی، وہ اپنے اس شعور ذات کے ساتھ، وہی شعور ذات جو ہے وہ منتقل ہو جائے گا. تو نحن قدرنا بینکم الموت، گویا کہ ہم نے ہی تمہاری دو زندگیوں کے مابین موت کا پردہ حائل کیا ہوا ہے. وما نحن بمسبوقین، اور ہم اس سے عاجز نہیں ہیں. الا نبدل امثالکم، ہم تم جیسے وجود پھر پیدا کر دیں، تمہارے جیسے امثال. اور یہ بات قرآن مجید میں تین جگہ آ چکی ہے، سورہ دہر میں تو اب آگے آئے گی. نحن خلقناہم وشددنا اسرہم واذا شئنا بدلنا امثالہم تبدیلا، امثال کا لفظ آتا ہے. اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بنی اسرائیل میں، اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض قادر علی یخلق مثلہم، اور سورہ یاسین میں آ چکا ہے، اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم. تو ہمارے جیسے جسم ہوں گے وہ، لیکن اس میں وہ روح اور جان منتقل جب ہو جائے گی تو اس کا شعور، وہ یادداشت، میں نے کیا کیا تھا، وہ اس کی کنٹینیوٹی ہے. جیسے اب بھی میرا شعور ذات جو ہے وہ کنٹینیوس ہے، وہ تو وہی ہے جو 20 برس پہلے تھا، وہی اب بھی ہے، لیکن میرے جسم کے اندر تو نبھروں کتنے تغیرات آ چکے. الا نبدل امثالکم وننشئکم فیما لا تعلمون، ہم تمہیں اٹھا دیں اس تخلیق میں جسے تم جانتے نہیں ہو، اب نہیں جان سکتے تم، اس میں اٹھا دیں گے تمہیں.
یا اس عالم میں اٹھا کھڑا کریں گے جس سے تم واقف نہیں ہو, عالم آخرہ میں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشَأَةَ الْأُولَى, تمہارے علم میں ہے پہلی مرتبہ کا اٹھان, تمہیں معلوم ہے تمہارے مٹی کے اجزاء ہیں. سُلَالَةٌ مِّن مَّاءٍ مَّهِينٍ, اس پر جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ ذروۂ سلام جو چوٹی ہے قرآن کی وہ ہے کہ جو سورہ مومنون میں آیا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِّن طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَّكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. تو اے انسانوں, تم اس کو تو جانتے ہو. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشَأَةَ الْأُولَى, ہم نے پہلی مرتبہ جو تمہیں اٹھایا جانتے ہو کہ نہیں. فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ, تو کیوں نہیں عقل سے کام لیتے, کیوں نہیں نصیحت اخذ کرتے, کیوں نہیں سمجھتے کہ جس اللہ نے پیدا کیا تھا وہ ابھی تمہارا ہم جیسی پیدا کر سکتا ہے. اب آگے چلیے, اللہ کی خلاقی کا ایک اور میدان. افرائیتم ما تحرسون, تم نے کبھی غور کیا جو یہ بیج تم ڈال کے آ جاتے ہو, دبا کر آ جاتے ہو کھیتوں میں, انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون, کیا تم اگاتے ہو انہیں یا ہم ہیں اگانے والے؟ بل انت یا رب, کہیے نہیں اے اللہ تو اگانے والا ہے. پالتا ہے بیج کو مٹی کے تاریکے میں کون, کون دریاؤں کی موجوں سے اٹھاتا ہے سحاب, کون لایا کھینچ کر پچھم سے بادے سازگار, خاک یہ کس کی ہے, کس کا ہے یہ نور آفتاب, کس نے بھر دی موتیوں سے خوشے گندم کی جیب, موسموں کو کس نے سکھلائی ہے یہ اے خوئے انقلاب, یہ کس کا نظام ہے؟ دے خدایا یہ زمین تیری نہیں, تیری نہیں, تیرے آبا کی نہیں, تیری نہیں, تیری نہیں, یہ زمین اللہ کی ہے, اس میں جو کچھ بن رہا ہے اللہ کی کاریگری ہے. افرائیتم ما تحرسون, تم جو بوتے ہو کبھی سوچا تم نے؟ انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون, کیا تم اگاتے ہو اس کو یا ہم اگاتے ہیں؟ بل انت یا رب, لو نشاء لجعلناه حطاما, ہم چاہے تو تمہاری کھیتی کو چورا چورا کر دیں, کوئی آفت سماوی آئے, کوئی جھکڑ چلے, کوئی اولے پڑ جائیں. فضل تم تفکہون, تو اب تم بیٹھے رہو باتیں بناتے ہوئے, چیختے چلاتے ہوئے. انا لمغرمون, ہم پر تو بڑا تاوان آ گیا, ہم نے بیج ڈالا, ہم نے کھاد ڈالی, ہم نے یہ کیا, سب بیڑا غرق ہو گیا. انا لمغرمون, ہم پر تو بہت بڑا تاوان آ گیا. بل نحن محرومون, بلکہ ہم تو محروم ہو کر رہ گئے. افرائیتم الماء الذی تشربون, کبھی تم نے غور کیا وہ پانی جو تم پیتے ہو؟ انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون, کیا بادلوں سے تم نے اسے اتارا ہے, برسایا ہے, یا ہم ہیں برسانے والے؟ بل انت یا رب, یقیناً اے پروردگار تو ہے اتارنے والا. لو نشاء جعلنا اجاجا, اگر ہم چاہیں تو اسے کڑوا کر دیں. فلولا تشکرون, تو کیوں شکر نہیں کرتے؟ افرائیتم النار التی تورون, کبھی تم نے سوچا وہ آگ جو تم جلاتے ہو روشن کرتے ہو؟ انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون, کیا اس کے درخت کو تم نے بنایا ہے, اٹھایا ہے, اگایا ہے, یا ہمیں اگانے والے؟ بل انت یا رب, اب دیکھیے یہ اسلوب پورے قرآن میں اور کہیں نہیں, یہ سوال یہ جواب. افرائیتم النار التی تورون, انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون, نحن جعلناها تذکرة و متاعا للمقوین, ہم نے بنا دیا اس کو ایک نشانی یاد دلانے کو, اور جنگل والے اور مسافروں کے لیے ایک بہت بڑی متاع. یعنی وہی درخت جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ بعض صحراؤں میں ایسے درخت ہوتے ہیں کہ جن کو لگڑنے سے جن کی شاخوں کو آگ پیدا ہو جاتی ہے. ویسے عام معنی میں بھی یہ ہے کہ عام طور پر لکڑی جلا کر آگ جو ہے آدمی حاصل کرتا تھا, درخت کس نے اگائے, تو وہ عام معنی میں بھی ٹھیک ہے, لیکن خاص طور پر وہ درخت جو ہے. فسبح بسم ربک العظیم, پس تسبیح کرو, پاکی بیان کرو اپنے رب کی, اس کے نام کی, کہ جو بہت عظمت والا ہے. اب آ رہا ہے ان چار آیتوں کے مقابل میں آٹھ آیتیں جو ہم نے پڑھی ہیں سورہ رحمان میں. الرحمن علم القرآن, خلق الانسان, علمہ البیان, اور اس میں جو مزمر تھا کہ اس کا حق کیا ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اب یہ دیکھیے اس عکسی ترتیب میں آخری مضمون آ رہا ہے, فلا اقسم بمواقع النجوم, تو نہیں قسم ہے مجھے ان جگہوں کی, ان مقامات کی جہاں ستارے ڈوبتے ہیں. آج سے پہلے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے تھے ان کے بارے میں, آج کچھ کچھ اندازہ ہوا ہے. بلیک ہولز,
کائنات کے اندر یہ بلیک ہولز ہیں جن میں بڑی بڑی گیلیکسیز گم ہو جاتی ہیں, بڑے بڑے ستارے, ہمارا سورج بیچارہ کچھ بھی نہیں, اس سے کروڑوں گنا بڑا ستارہ اور ایسا گم ہوتا ہے کہ نام و نشان نہیں رہتا. اس کے قریب سے کوئی چیز گزر جائے اس کو کھینچ لیتا ہے وہ بلیک ہول, اور وہ سب کا سب معدوم ہو کر رہ جاتا. تو جیسے میں نے وہاں بیان نہیں کیا تھا, والنجم اذا ہوا, ستارہ جب کہ وہ گرتا ہے, اور ستارے ہیں, ایک تو یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شہاب ساتھی میں, یہ تو اور شے ہے, یہ تو جیسا کہ ہم نے دیکھا کئی جگہ آ چکا ہے کہ شیاطین جن کو کھدیڑنے کے لیے, بھگانے کے لیے. لیکن ستارہ, بڑے بڑے ستارے معدوم ہو گئے, نئے ستارے وجود میں آ رہے ہیں, پرانے ختم ہو رہے ہیں, نئی گیلیکسیز وجود میں آ رہی ہیں, پرانی گیلیکسیز ختم ہو گئی ہیں, کہاں گئی ہیں؟ وہ بلیک ہولز ہیں اب بھی یونیورس کے اندر, واللہ عالم. لیکن یہ کہ جس شان کے ساتھ یہاں اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے, فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم, اور یہ یقیناً ایک بہت بڑی قسم ہے اگر تمہیں معلوم ہو جاتا. ظاہر بات ہے کہ آج اگر کچھ معلوم ہو رہا ہے تھوڑا سا, تو 1400 برس پہلے تو کچھ پتہ نہیں تھا, ستارہ کہاں ڈوبتا ہے کہاں جاتا ہے, وہ تو شہاب ثاقب ہی کو سمجھا ہوگا اس آیت کا بھی مفہوم. تو اصل بات کیا, قرآن مجید کا ٹیکسٹ, اس کا جو مفہوم آج سے 1000 سال پہلے سمجھا گیا وہ ہم پر بائنڈنگ نہیں ہے. ہاں, جو قرآن کا عملی پہلو ہے, حلال اور حرام کے جو احکام ہیں, وہ وہی جو پہلو نے سمجھے ہیں, اس کے لیے تو ہمیں پیچھے جانا ہوگا. دور پیچھے کی طرف ہے گردش ایام, تو اسلاف نے کیا سمجھا, ان سے پہلو نے کیا سمجھا, صحابہ نے کیا سمجھا, اور محمد رسول اللہ نے کیا سمجھایا. جہاں تک دین کا عملی پہلو ہے, پیچھے سے پیچھے, پیچھے سے پیچھے, یہاں تک کہ اپنے آپ کو محمد رسول اللہ کے قدموں میں پہنچا دیجئے. بے مصطفیٰ برساں خیش را کے دی ہم اوست, اگر بعون رسیدی تمام بولا بیست. لیکن یہ سائنٹیفک فینومینا, یہ کریشن آف دی یونیورس, یہ ہسٹوریکل ریفرنسز, اب کہیں اشارے ہو جاتے ہیں جو کہ ہماری جو سائنس جیولوجی کی ہے اس سے متعلق ہے, کہیں وہ کاسمولوجی ایسٹرانومی سے متعلق چیزیں ہیں, کہیں ایمبریولوجی سے متعلق چیزیں ہیں. اب یہ چیزیں ظاہر بات ہے کہ جو ایکسپلوژن ہو رہا ہے معلومات کا, اس کے حوالے سے جہاں جہاں بھی وہ چیزیں معلوم ہوتی جا رہی ہیں اس کو ہمیں فٹ کرنا ہے. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, کھینچ تان سے نہیں, جہاں بھی وہ بات ٹھیک ہے اللہ کو, اس لیے کہ ان سے کسی حکم کا کوئی تعلق نہیں, کسی شے کی حلت و حرمت کا کوئی تعلق نہیں, یہ حکمت ہے. تو حکمت میں, سائنس میں آگے سے آگے بڑھیے, عمل میں پیچھے سے پیچھے, یہاں تک کہ ما انا علیہ و اصحابی, جو حضور نے فرمایا جس پر میرا عمل ہے اور میرے صحابہ کا عمل ہے, زیادہ سے زیادہ کوشش ہو قریب سے قریب تر. فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم, یہ بہت بڑی قسم ہے جو ہم پیش کر رہے ہیں, اگر تم جانو, ایک وقت آ جائے گا کہ جان لو گے. انه لقران کریم, یہ قرآن ہے بہت باعزت, تم نے کتنی قدر کی ہے اس قرآن کی, سوچو کیا قدر و قیمت اس کی سمجھی ہے. اس پہ ایک زندگی نہیں, اللہ ہزاروں زندگیاں دے اور وہ زندگیاں انسان لگا دے اس قرآن پر, تب بھی اس کی قیمت ادا نہیں ہوگی. انہو لقرآن کریم, اور یہ جو اصل قرآن ہے کہاں ہے, فی کتاب مکنون, یہ تو چھپی ہوئی کتاب ہے, ہم پڑھ چکے ہیں. انہو فی ام الکتاب لدینا لعلی الحکیم, یہ تو ام الکتاب کے اندر ہے, جو ہمارے پاس ہے وہ ام الکتاب, جس کے بارے میں پھر سورہ بروج میں آپ دیکھیں گے, بل ہوا قرآن المجید فی لوح محفوظ, وہ لوح محفوظ میں ہے. یہاں فرمایا فی کتاب مکنون لا یمسہو الا المطہرون, اسے چھوتے ہی نہیں, چھو ہی نہیں سکتے مگر بہت پاک, بالکل پاک مخلوق ہے فرشتے. کلا انہا تذکرہ فی صحف مکرمۃ مرفوعۃ مطہرۃ بعیدی سفرۃ کرام بررۃ, یہ تو ان فرشتوں کے ہاتھوں میں ہے, وہ فرشتے اسے چھوتے ہیں اس کتاب کو, کہ جو کرام بررۃ فی صحف مکرمۃ, بڑے ہی باعزت صحیفوں میں ہے وہ, فی صحف مکرمۃ مرفوعۃ مطہرۃ بعیدی سفرۃ, ان لکھنے والوں کے ہاتھ میں ہے وہ, کرام بررا, جو کرام ہے بڑے باعزت, ان فرشتوں کا. تو لا یمسوہ الا المطہرون, ویسے اس آیت سے
ایک حکم نکالا فقہا نے کہ قرآن کو چھوا نہ جائے ناپاکی کی حالت میں. اگر ناپاکی بڑی ہے, جنابت ہے, پھر تو چھونا کیا, پڑھنے کی بھی اجازت نہیں, زبان سے اپنے حافظے سے بھی پڑھنے کی اجازت نہیں. لیکن اگر چھوٹی نجاست ہے تو آپ زبانی پڑھ سکتے ہیں, یعنی جس میں وضو کی حاجت ہوتی ہے, لیکن چھونے کے لیے وضو ضروری ہے. لیکن یہ اصل میں اس آیت کا جو سمجھے ایک ضمنی مضمون ہے, فقہا نے یہ نکال لیا مسئلہ. لیکن اس کا ایک اور مفہوم جو ہے بہت اہم ہے, قرآن کو تم چھو بھی رہے ہو, اب فرض کیجئے کوئی ناپاک آدمی بھی آئے گا, چھو لے گا, کون روک سکتا ہے اسے, چھوئے گا, غیر مسلم پڑھتے ہی ہیں, چھوتے ہیں, اور یہ کہ تم پڑھتے بھی ہو, لیکن اس قرآن کا جو ایک اصل نیوکلیس ہے, اس کا جو اصل لب لباب ہے, اس تک تمہاری رسائی نہیں ہوگی جب تک کہ تمہارا اندر پاک نہ ہو چکا ہو. یہ باطن کی پاکی ہے, قرآن کے اصل علم اور فہم اور اس کی اصل ہدایت کو حاصل کرنے کے لیے شرط لازم. اس کا مرکز جو ہے تیرے وجود کے مرکز سے دور رہتا ہے. فرشتہ اگرچہ جان نکالتا ہے لیکن تیرے وجود کے مرکز سے دور رہتا ہے. قرآن کا بھی ایک وجود کا مرکز ہے, اس لیے کہا ہے سورہ حدید میں پڑھیں گے ہم, هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اس کا ایک ظاہر ہے, الفاظ ہیں, اس کی آپ نے نحوی اور صرف کی بحث کر لی, مطلب یہ ہے روایات پڑھ لی, اس کی ایک روح باطنی ہے, اس تک رسائی نہیں ہو سکتی. الا المطہرون, اس کو چھو بھی نہیں سکتے وہ لوگ, مگر وہ لوگ کہ جو پاک ہو چکے. اسی لیے نوٹ کیجئے, چونکہ وہ مضمون اب آ چکا ہے, ایک مرتبہ اور آگے آئے گا سورہ جمعہ میں, تین مرتبہ آ چکا ہے. حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے جب دعا کی تھی, ربنا وبعثهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم, تعلیم کتاب و حکمت کو پہلے رکھا تھا, تزکیہ کو آخر میں رکھا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے دو مرتبہ ہم پڑھ چکے ہیں, ترتیب اللہ نے بدل دی. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ, تزکیہ پہلے, تعلیم کتاب و حکمت بعد میں. پھر سورہ آل عمران میں آیا, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. تیسری مرتبہ پھر یہ آیت آئے گی سورہ جمعہ میں, هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. پہلے پاک کرو اندر سے, پھر اس کتاب کو سمجھو گے, ورنہ ہو سکتا ہے تفسیر لکھ دو لیکن تمہارا باطن اس سے جگمگائے گا نہیں, تمہاری اپنے اندر اس کا نور نہیں آئے گا. تفسیر لکھ دو, ہیں لکھنے والے, وہ تو غیر مسلموں نے ایسی ایسی تفسیریں لکھ دی, اس کے جو ہیں ترجمے کیے ہیں پورے پورے قرآن کے, اور بڑے بڑے اچھے عربی انہوں نے بڑی یوں سمجھیے کہ اس پر پوری طرح مہارت اور اس کا کنٹرول حاصل کر کے پھر کیے, ایسے نہیں کیے. لیکن یہ کہ قرآن کی روح, اس کے لیے تزکیہ باطن ضروری ہے, پہلے تزکیہ. اسی لیے وہ آیتیں بھی ذہن میں لے آئیے سورہ یونس کی, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین. پہلے یہ سینے کے اندر جو روگ ہیں, تکبر ہے, حب مال ہے, حب جاہ ہے, شہرت کی طلب ہے, اختیار اور اقتدار کی طلب ہے, یہ اگر اندر ہے, یہ خباثتیں بھری ہوئی ہیں, تو اس قرآن کا جو اصل فہم ہے وہ تم پر کبھی منکشف نہیں ہوگا. دکھ دنیا سے دیکھ لو, پڑھ لو, اندر پاک کرو. فرمایا, فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم انه لقران کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطہرون تنزیل من رب العالمین. اس کا اتارا جانا ہے رب العالمین کی جانب سے. افا بهذا الحدیث انتم مدھنون, اس کتاب, اس چیز کے بارے میں تم مداہنت کر رہے ہو, کسل سے کام لے رہے ہو, اس کو سیکھنے کے لیے تیار نہیں, اس کو اپنے ذہن پر, قلب پر براہ راست اتارنے کے لیے, عربی سیکھنے کو تیار نہیں. یہ تمہارا مداہنت کا معاملہ, سستی کا معاملہ, کسل کا معاملہ, اس قرآن کے بارے میں, اتنی عظیم نعمت کے بارے میں. افا بهذا الحدیث انتم مدھنون وتجعلون رزقكم انكم تكذبون, تم نے اپنا نصیب یہ ٹھہرا لیا ہے کہ تم اس کو جھٹلا رہے ہو. جھٹلانا ایک تو تھا مشرکین عرب کا, جو کہتے تھے یہ قرآن نہیں ہے, یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے, یہ محمد نے خود لکھ لی.
ایک جھٹلانا وہ ہے جو عمل سے ہم جھٹلا رہے ہیں، جس کی مثال سورہ جمعہ میں آئے گی، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها کمثل الحمار يحمل اسفارا، مثال ان کی کہ جو حامل تورات بنائے گئے تھے پھر انہوں نے اس کی ذمہ داریوں کو ادا نہ کیا، ان گدھوں کسی ہے جن پر کتابوں کا بوجھ لدا ہو، جو اللہ کی کتاب کا حق ادا نہیں کرتے پھر ان کی مثال ان گدھوں کی ہے۔ آپ مکالمات فلاطوں کی جلدیں اور انسائکلوپیڈیا برٹانیکا جو ہے پورا کا پورا لا کر کسی گدھے کے اوپر لاد دیجئے تو اس سے اسے کوئی فائدہ ہوگا؟ یحمل اسفارا کمثل الحمار یحمل اسفارا، بیسا مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، بری ہے مثال اس قوم کی جس نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا ہے۔ حالانکہ یہودیوں نے تورات کو کہ انکار تو کبھی نہیں کیا، ابھی تک سینے سے لگائے ہوئے ہیں جیسے بھی کچھ ہے ان کے پاس۔ تو عملی تکذیب یہ ہے، ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، جس نے قرآن کی حرام کردہ کسی شے کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لیا اس کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں۔ یہ تکذیب ہے حال سے، عمل سے، وہ تکذیب ہے قول سے۔ ہم قول سے تکذیب نہیں کر رہے، ہم کہتے ہیں اللہ کی کتاب ہے یہ، ہمارا عمل دیکھیں، کیا اس قرآن کو تم نے پڑھا سمجھا، اس کے لیے زندگی کا کوئی وقت صرف کیا؟ معمولی معمولی کیریئرز کے لیے 20-25 سال کی تعلیم ہے جو آج کل انسان حاصل کر رہے ہیں، یہاں سے ایم بی بی ایس کیا ہے، پھر کوئی ایف ایس ایم جی کا امتحان دیا ہے، پھر امریکہ میں گئے ہیں پھر امتحان دیا ہے، پھر وہاں اور پھر وہاں پر ریزیڈنسی ہو رہی ہے، پھر نمعلوم اس کے بعد ہے، پھر وہاں سے جو ہے ڈپلومیٹ بننے کے لیے اور جو وہاں پہ بنے ہوئے بورڈز ان سے، آدمی کی عمر ہو جاتی 35-40 برس لگے ہوئے۔ اس لیے اس دنیا میں اچھی ذرا معاش اچھی ہو جائے گی، پیسے اچھے ہوں گے، اپنا سٹینڈرڈ آف لیونگ اونچا ہو جائے اور کیا ہوگا؟ تو تم نے اس کتاب کے ساتھ تمہارا سلوک کیا ہے، یہ تکذیب حالی ہے۔ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، وہاں مثبت انداز آیا تھا، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، اس میں مزمر کیا بات تھی؟ اپنی ساری صلاحیت، ذہانت ہے تو صرف کرو اسے سمجھنے پر، اور اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی طلاقت لسانی دی ہے تو صرف کرو اسے بیان کرنے پر، یہ اس کا مصرف ہے۔ اور یہاں جو یہ نہیں کرتے ان کے اوپر یہ گرفت ہے، افا بہذا الحدیث انتم مدہنون وتجعلون رزقکم انکم تکذبون فلولا اذا بلغت الحلقوم۔ اب یہ جو ہے ایک اضافی شان ہے اس سورہ مبارکہ کی، اس کے کورسپونڈنگ جو ہے کوئی مضمون اس صورت میں موجود نہیں ہے، یہ اضافی ہے، ایک نقشہ کھینچا جا رہا ہے۔ فلولا اذا بلغت الحلقوم، تو کیوں نہیں جب جان حلق میں آ کر پھنس جاتی ہے، عالم نزع ہے، وانتم ہی نئے دن تنظرون، اور تم اس وقت دیکھ رہے ہوتے ہو، تمہارا کوئی عزیز ہے، تمہارے والد ہیں، تمہارا کوئی بھائی ہے، تمہارا کوئی بیٹا ہے، تمہاری کوئی بیوی ہے، بیوی کے سامنے اس کی شوہر ہے، اس کا جان نکل رہی ہے، اس کی جان جو ہے پھنسی ہوئی ہے یہاں، وانتم ہی نئے دن تنظرون، دیکھ رہے ہوتے ہو، بے بس ہوتے ہو، کچھ کر نہیں سکتے، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، ہم تمہارے مقابلے میں ان سے قریب تر ہوتے ہیں اس وقت، اس کی رگے جہاں سے قریب تر، لیکن تم دیکھ نہیں سکتے۔ فلولا ان کنتم غیر مدینین، تو اگر تم کسی کے اختیار میں نہیں ہو، کسی کی رعیت نہیں ہو، کسی کے قابو میں نہیں ہو، تو لولا ترجعونہا، یہ لولا ملے گا یہاں پر آ کر، فلولا ان کنتم غیر مدینین، فإن کنتم غیر مدینین لولا ترجعونہا ان کنتم صادقین، تو کیوں نہیں لوٹا لیتے اس جان کو اگر تم سچے ہو؟ معلوم ہوتا ہے یہ جان تمہارے اختیار میں تو نہیں ہے، کوئی واپس لوٹا سکتا ہے؟ لا سکتے ہو واپس؟ بڑے سے بڑے رائل فزیشن اور رائل سرجنز کھڑے ہوں گے اور بادشاہ سلامت جا رہے ہیں، روک لو اگر روکنا ہے، کوئی ہے کسی میں دم کے روک سکے؟ بڑے سے بڑے سرجن بھی ہیں، بڑے سے بڑے فزیشین بھی ہیں، سب کے سب ڈاکٹرز ہیں، تمہاری نگاہوں کے سامنے ہم لے جاتے ہیں، بس یہ ہے کہ لے جانے والے تمہیں نظر نہیں آ رہے، کوئی آئے ہیں لینے کے لیے۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، تمہارا وہ پیارا اور لاڈلا جو جا رہا ہے تمہاری نگاہوں کے سامنے، تم تو کھڑے ہو دیکھ رہے ہو لیکن ہم تمہارے مقابلے میں اس سے قریب تر ہیں، لگے جان سے قریب تر۔ نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ فلاولا ان کنتم غیر مدینین، اگر تم خود مختار ہو، کسی اور کے قابو میں نہیں ہو، تو تمہیں یہ جان لوٹا لینی چاہیے، پھر ترجعونہا ان کنتم صادقین، ظاہر بات ہے
کیا جواب ہوگا اس کا؟ اب اس کے بعد وہی تین جو گروہ شروع میں آئے تھے ان کا آخری انجام، فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، تو جس کی ہم یہ روح لے کر جا رہے ہیں، اگر تو وہ مقربین میں سے تھا، ہمارا نیک بندہ تھا، سابقون میں سے تھا، آگے بڑھتا تھا، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، نیکیوں میں بھلائیوں میں آگے نکلتا تھا، انفاق مال بذل نفس میں اور سب سے آگے نکلتا تھا، ان کان من المقربین، فراح و ریحان و جنت نعیم، اس کے لیے تو پھر راحت ہی راحت ہے، خوشبو ہی خوشبو ہے، اور جنت نعیم، اور جنت نعیم اور باغ ہے نعمتوں والے. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ، اور اگر وہ اصحاب الیمین میں تھا، نیک تھا، بھلا تھا، ہمارے دین کے لیے خدمت وہ بھی کر رہا تھا، اگرچہ وہ سابقون الاولون جیسے نہیں، ان سے کمتر درجے میں، لیکن اصحاب الیمین میں سے، فسلام لک من اصحاب الیمین، تو یمین والے داہنے والوں سے بھی تم پوری طرح دل اپنا مطمئن رکھو، وہ بھی بڑے آرام میں رہیں گے، عیش میں رہیں گے، اللہ تعالیٰ کے نعمتوں میں رہیں گے، جس کا ذکر پہلے تفصیل سے آ چکا ہے. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر وہ تھا، اب یہاں مکذبین پہلے لے آئے ہیں، ضالین بعد میں، پہلے جہاں شروع میں بیان آیا تھا ایھا الضالون المکذبون، یہاں اب یہ کہ جھٹلانا ان کا جو ہے یہ زیادہ بڑا جرم ہے. آدمی جو ہے بھٹک رہا ہو، لیکن بھٹکنے والے کو راستہ دکھا دیا جائے، بات ٹھیک ہو گیا، راستے میں اختیار کر لے، جو اس کو جھٹلائے وہ ہے جرم، اصل میں بہت بڑا جرم. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر وہ تھا جھٹلانے والوں میں اور وہ بھٹکنے والوں میں، فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، تو اس کی جو توازو ہوگی، ابتدائی توازو، وہ کھولتے ہوئے پانی سے ہوگی. وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، اور پھر اسے جھونک دیا جائے گا جہنم میں. إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ، یہ ساری باتیں اس قابل ہے کہ یقین کیا جائے، یہی بات ہے یقین کے قابل، ہونا ہے، ہو کر رہنا ہے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً، تمہیں تین میں تقسیم ہونا ہے، تین گروہوں میں. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، پس تسبیح کیجئے اپنے رب کے نام کے ساتھ جو کہ بہت عظمت والا ہے. سبحان ربی العظیم، یہ چونکہ اس میں دو مرتبہ آیا ہے اس آیت کا، اور اس میں سمجھ لیجئے جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضور نے فرمایا جعلو ہو فی رکوعکم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، یہ جو ہم کہتے ہیں در حقیقت فسبح بسم ربک العظیم، جو اس صورت میں دو مرتبہ آیا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.